بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. محمد شباز, بحریہ ٹاؤن لاہور, آئی ایم سی ریئل اسٹیٹ کے پلیٹ فارم سے. آج ہم اس ٹائم موجود ہیں راوی گارڈن, اور آج آپ کو اپنی اس ویڈیو کے اندر اپڈیٹ دیں گے ایک ایسے پروجیکٹ, ایک منفرد پروجیکٹ ہمارے پاس ٹاؤن ہاؤسز کی شکل میں آ رہا ہے. آپ میری بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں, یہ ویلا چار مرلہ ویلا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہاں پہ ٹو بیڈ روم اپارٹمنٹ یعنی پورشن ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں چار مرلہ کا, جس کا سائز ہے 900 square feet, بہت ریزنیبل پرائز کے اندر, اور ایسی لوکیشن جہاں پہ ہمیں پانچ مرلہ کا پلاٹ اس کے بالکل سراؤنڈنگ میں ہمیں جو ہے 1 crore ± میں دیکھنے کو ملتا ہے. اسی لوکیشن کے اوپر ہمیں چار مرلہ کا پورشن ٹو بیڈ اپارٹمنٹ ہمیں جو ہے وہ اونلی 70 lakh rupees کے اندر مل رہا ہے. 70 lakh rupees کے اندر, 68 lakh کے اندر, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں 72 lakh کے اندر یہاں پہ جو ہے وہ پورشن دیکھنے کو ملتے ہیں, جس کے اندر صرف آپ 15% ڈاؤن پیمنٹ دینے کے بعد بکنگ کروا سکتے ہیں. اونلی 9 lakh rupees دے کے آپ اس کے اندر بکنگ کروا سکتے ہیں. ریمیننگ اماؤنٹ آپ ایزیلی 2.5 سال کے پیمنٹ پلان کے اندر دے سکتے ہیں, مطلب اونلی 95,000 منتھلی انسٹالمنٹ کے اندر یہ آپ آپشن اویل کر سکتے ہیں. تو اگر آپ چار مرلہ کا گھر لینا چاہ رہے ہیں وہ بھی انسٹالمنٹ کے اندر, تو اس پروجیکٹ کے اندر ہم چار مرلہ کا انڈیپینڈنٹ گھر بھی آفر کر رہے ہیں, جو کہ آپ میری بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں انڈیپینڈنٹ گھر, جو کہ ایزیلی انسٹالمنٹ پلان کے اندر آپ یہ آپشن اویل کر سکتے ہیں. اس کی ٹوٹل پرائز کی اگر بات کرتا جاؤں تو 1 crore 60 lakh rupees کے اندر ہمیں یہ آپشن آفر کی جا رہی ہے, جس کی آپ نے 25% ڈاؤن پیمنٹ دینی ہے. ریمیننگ اماؤنٹ آپ 2.5 سال کے ایزی انسٹالمنٹ پلان کے اندر دے سکتے ہیں, جس کی بکنگ اونلی 24 lakh rupees دینے کے بعد ریمیننگ اماؤنٹ 2.5 سال کے پیمنٹ پلان کے اندر آپ دے سکتے ہیں. مزید کسی قسم کی اپڈیٹ یا انفارمیشن کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.